رحم الله من قرأت سورة الفاتحة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، ثم الصلاة والسلام على مولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم أجمعين، من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقط بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صلى الله عليه وسلم. بزرگان قوم ملت، برادران عزیز، سب سے پہلے آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک مرتبہ پھر سے آپ کے دیار میں، آپ کے علاقے میں حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے. جو لوگ بانیان مجلس ہیں، پروردگار ان کی حاجات کو قبول فرمائے. یہ جتنے حاضرین مجلس میں بیٹھے ہیں، پروردگار ان کی بھی جائز حاجات کو قبول فرمائے. سب کو زندگی میں ایک مرتبہ کربلا معلیٰ کی زیارت نصیب فرمائے. ایک بلند ترین صلوات پڑھ دیں محمد والے. قرآن مجید کی ایک آیت کو انتخاب کیا ہے. ان پانچ مجلسوں میں آپ حضرات کے سامنے عنوان گفتگو کے طور پر اسلام شناسی اور حسین، اسلام شناسی اور حسین، اس عنوان سے پانچ دن تک مسلسل جو بھی ٹوٹے پوٹے سے جملے ہیں وہ آپ حضرات کی پاکیزہ سماعتوں کے حوالے کرنے کا شرف حاصل کروں گا. البتہ گزارش کروں گا اپنے دوستوں سے، جو خاص طور پر نوجوان جو کہیں نہ کہیں میرے ہم عمر ہیں، کہ ان مجلسوں کو سننے کے بعد یہ نہ کہیں کہ بہت مزہ آیا، اس لیے کہ مجلسیں مزے کے لیے نہیں ہوتی ہیں، مجلسیں انقلاب کے لیے ہوتی ہیں، مجلسیں تبدیلیوں کے لیے ہوتی ہیں، مجلسیں بدلاؤ کے لیے ہوتی ہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ لباس بدل جائے، مسئلہ یہ نہیں ہے کہ لباس بدل جائے، اس لیے کہ سیاہ لباس تو وہ لوگ بھی بیچا کرتے ہیں مارکیٹ میں جو کہتے ہیں کہ پہننا بدعت ہے،
آپ متوجہ ہیں؟ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ لباس بدل جائے، مسئلہ یہ ہے کہ حسینیت وجود میں اتنا رچ جائے اور بس جائے کہ کردار بدل جائے۔ صلوات بر محمد و آل محمد۔ قرآن مجید کی جس آیت کو انتخاب کیا ہے اس کا ترجمہ رسمی طور پر پیش کر دیتا ہوں، حالانکہ اکثر بزرگ بھی اس کے ترجمے سے واقف ہیں اور نوجوان طبقہ بھی جانتا ہے کہ اس کا ترجمہ کیا ہے، اور ترجمہ اس لیے جانتا ہے کہ بعض لوگ پورا قرآن حفظ کر کے بھی ترجمہ نہیں جانتے، بعض لوگ قرآن پورا حفظ کر کے بھی ترجمہ نہیں جانتے۔ مگر یہ فرش عزا کا کتنا بڑا کرم ہے، کتنا بڑا فیض ہے، یہ کتنی حسینیت نے ہمارے اوپر کتنا احسان کیا ہے کہ ٹھیک ہے ہماری قوم میں آپ کو ان پڑھ مل جائے گا مگر جاہل کوئی نہ ملے گا، ہماری قوم میں آپ کو ان پڑھ مل جائے گا مگر آپ کہہ دیں کہ جاہل ہے تو جاہل کوئی نہیں ملے گا، اور اس کا اعتراف غیروں نے بھی کیا ہے، اس کا اعتراف غیروں نے بھی کیا ہے۔ اب وہ کیسے کیا ہے اعتراف، اگر آپ کو یقین نہ آئے تو کبھی اپنے اوپر آزمائیے گا، وہ کس طریقے سے کہ جب آپ چوراہے پہ کھڑے ہوں اور کچھ سمجھانے والے آپ کو مل جائیں تو صرف نام بتا دیجئے، اس لیے کہ انہیں بھی پتا ہے کہ یہ سب کچھ ہو سکتا ہے مگر جاہل نہیں ہو سکتا۔ صلوات بر محمد والے محمد۔ آئیے قرآن مجید کے رسمی طور پر ترجمے کی طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، وہ اسلام جو ہر جگہ مساوات کی بات کرتا تھا، برابری کی بات کرتا تھا، جس نے کہا کہ غربت کوئی چیز نہیں ہے، جس نے کہا کہ امیری تم اپنی لیے دیے بیٹھے رہو، زمیندار ہو گئے تو اپنے گھر کے، مگر جب ہم اپنے گھر میں بلائیں گے تو غریب اسی طریقے سے آئے گا جیسے امیر آتا ہے، امیر اسی طریقے سے آئے گا جیسے غریب آتا ہے، توجہ ہے آپ کی؟ سب کو جب اس نے بلایا تو کہا اب سب ہماری بارگاہ میں برابری کا درجہ رکھتے ہیں، نہ یہاں پر کوئی چھوٹا ہے نہ یہاں پر کوئی بڑا ہے، متوجہ ہوئے آپ؟ بھئی ہمارے یہاں جماعت کا بھی قانون یہی ہے، کہا دوسروں کے قدموں کے نیچے بھی تمہیں جھکا کر تمہاری اوقات تمہیں بتانا چاہتے ہیں کہ گھمنڈ نہ کرنا، دولت کا غرور نہ کرنا، توجہ چاہ رہا ہوں۔ اب مسئلہ کیا ہوا، جو قرآن اور جو پروردگار، جو دین، جو اسلام، جو مذہب، جو شریعت لوگوں میں مساوات کا درجہ دینے کے لیے آئی تھی، سب کو برابری کا درجہ دینے آئی تھی، جب وہ ایڈوکیشن کی لائن پر آئی، جب وہ علم کی منزل پر آئی تو اس نے بڑھ کر کہا ہر جگہ تو برابری کا مسئلہ ہے مگر یہاں برابری کا مسئلہ نہیں ہے، اس لیے کہ جو جاننے والا ہے، جو جاننے حل یسب الذین یعلمون والذین لا یعلمون، کیا تمہیں ایسا لگتا ہے کہ جاننے والا اور نہ جاننے والا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ سوچئے، خدا کی بارگاہ میں بھی وہ دونوں برابر نہیں ہے، خدا کی بارگاہ میں بھی وہ دونوں برابر نہیں ہے۔ پتہ چلا کہ پروردگار نے کسب علم کرنے والوں کو فضیلت دی ہے، نہ جاننے والوں پر جاننے والوں کو فضیلت دی ہے۔ جب یہ طے ہو گیا کہ نہ جاننے والوں پر جاننے والوں کو فضیلت دی گئی ہے تو اب اتنا تو مان کر چلیے کہ یہ فرش عزا کچھ دے یا نہ دے مگر خیرات علم دیتا ہے۔ صلوات بر محمد و آل محمد۔ یہ فرش عزا یہ خیرات علم دیتا ہے، لہذا جب بھی جائیے انجمنوں کو بھی لے کر تو یہ مت پوچھئے کہ نمبر کب آئے گا، پہلے یہ پوچھئے کہ فرش عزا کہاں ہے، یہ مت پوچھئے کہ نمبر کب آئے گا، پہلے یہ پوچھئے کہ فرش عزا کہاں ہے، اس لیے کہ گھر سے اگر کالج کے نام پر نکلے ہو تو پھر کلاس کو اٹینڈ بھی کرنا پڑے گا، اگر گھر سے کالج کے نام پر نکلے ہو تو کلاس کو اٹینڈ بھی کرنا پڑے گا، گھوم کر آ جانے کا نام کلاس نہیں ہے، جا کر اس کمرے میں بیٹھنا جہاں سے علم کی خیرات دی جا رہی ہے تو انسان کامیابی کی طرف جاتا ہے۔ بہت توجہ چاہتا ہوں، اسلام شناسی، اور اب سب ہم ہی پڑھوے کا
सलावात बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। इस्लाम शनासी और हुसैन इसी उन्वान से गुफ्तगु है। मैं चाहता हूँ कि आप मुतवज्जे हो जाएं। आज तमहीद की ये मजलिस है, आज ये पहली मजलिस है। अगर आप भरपूर मुतवज्जे हो गए, और आप इस बात को जानते हैं कि जब मजमा कम होता है तो मैं कोशिश करता हूँ कि कुछ अच्छी मजलिस पढ़ूँ। हाँ, तो आज बहरहाल जितने लोग आए हैं उनके सामने एक अच्छी मजलिस पढ़ने की कोशिश करूँगा और सही करूँगा, ताकि जो लोग नहीं आए हैं वो अपने नसीब और अपने मुकद्दर का मातम करें कि हम क्यों नहीं गए। एक और सलवात पढ़े मिलजुल करवाओ। इस्लाम दीन शरीयत, जरूरत इस बात की है कि पहले इसको समझें। इस्लाम शनासी असल में हुसैन की मारिफत का नाम है। इस्लाम शनासी असल में मारिफत हुसैन का ही नाम है। जिसने हुसैन को पहचान लिया उसने इस्लाम को पहचान लिया। इसीलिए अक्सर अब इस तरह अगर नौजवान मेरे दोस्त मुतवज्जे हो जाए तो मैं उनकी पाकिजा समातों के हवाले एक बड़ा खूबसूरत जुमला करता हूं। करबला एक दिन का नाम नहीं है, करबला एक दिन का नाम नहीं है, करबला दीन का नाम है। करबला दीन का नाम नहीं है, करबला दीन का नाम है, दीन का नाम है, मजहब का नाम है, शरीयत का नाम है। अगर आप मुतवज्जे नहीं हुए, वो कौन सी ऐसी चीज है कि जिसको करबला ने अपने दामन में नहीं समेटा? आए काश कि मैं कुछ और अल्फाज का सहारा लेता और आपके दिलों दिमागों तक उतर जाता। करबला में वो कौन सी चीज है जो आपकी जिंदगी को गुजारने के लिए जरूरी हो और करबला में ना हो? वो कौन सा चैप्टर है, वो कौन सा सिलेबस है जो जिंदगी गुजारने के लिए जरूरी है और करबला में नहीं है? आप यकीन करें इस एक जुमले में पूरी मजलिस है। जिंदगी हयात को गुजारने के लिए जितनी चीजें भी जरूरी हैं वो सब की सब करबला में है। जरूरत इस बात की है कि नजरों को वाह किया जाए, बसीरतों का इस्तेमाल किया जाए, तब करबला को सुना जाए। जरूरत इस बात की है कि बसीरतों को वाह किया जाए, फिर करबला को सुना जाए। आप अगर मुतवज्जे हो जाए तो मैं एक जुमला जो के समाज के हवाले करना चाहता हूं। एक बेहतरीन बेटा बनना है। अल्लाह अल्लाह, एक बेहतरीन बेटा बनना है। बेटा आपको सुनना है, बहुत सुनिए, बहुत खूबसूरत बात है। एक बेहतरीन बेटा बनना है। वह कौन सा किरदार है कि जिस पर नजर की जाए? अक्ल ने कहा चलो करबला। बेहतरीन भाई बनना है, चलो करबला। बेहतरीन बाप बनना है, कहा चलो करबला। बेहतरीन भांजा बनना है, ओहो अक्ल ने कहा चलो करबला। बेहतरीन भतीजा बनना है, कहा चलो करबला। नहीं नहीं, थोड़े थोड़ी देख ली मेरे साथ। मैंने आपसे चैलेंज किया कि वो कौन सा ऐसा चैप्टर है, वो एक कौन सा सिलेबस है कि जिसको करबला ने अपने वरख में जगह नहीं दी है? बेहतरीन बाप बनना है, करबला। बेहतरीन बेटा बनना है, करबला। बेहतरीन चचा बनना है, करबला। बेहतरीन मामू बनना है, करबला। बेहतरीन भतीजा बनना है, करबला। बेहतरीन भांजा बनना है, करबला। बेहतरीन आका बनना है, बेहतरीन आका बनना है, करबला। बेहतरीन नौकर बनना है, बेहतरीन गुलाम बनना है, करबला। और सिर्फ आपके लिए नहीं है, यह सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ मर्द ही सुने, इसको औरतों तक भी पहुंचाया जाए। बेहतरीन मां बनना है, बेहतरीन बेटी बनना है,
بہترین بہن بننا ہے، بہترین زوجہ بننا ہے، بہترین خالہ بننا ہے، کیا سن رہے ہیں آپ، بہترین کنیز بننا ہے، بہترین شہزادی بننا ہے، سب کا سب کربلا نے اپنے وجود میں سمیٹ لیا۔ میں نے کہا نا کربلا دن نہیں ہے، کربلا کربلا، ارے تھوڑا ناز سے بول دیجئے، کربلا کربلا دین ہے، دین ہے۔ اور وہ کیسے کہ سب کچھ زندگی گزارنے کے لیے جو ضروری تھا وہ کربلا نے اپنے دامن میں رکھ لیا، ایک چیز ابھی باقی رہ گئی زندگی گزارنے میں۔ زندگی کے بوجھل ترین لمحات میں جب انسان رشتوں سے تھک جاتا ہے تو اسے ضرورت ہوتی ہے ایک کاندھے کی جسے دوست کہتے ہیں۔ آئے ہائے، زندگی کے بوجھل ترین لمحات میں جب انسان رشتوں سے تھک جاتا ہے تو اسے کاندھے کی ضرورت ہوتی ہے، اسے اس دنیا میں دوست کہا جاتا ہے۔ کربلا نے کہا ہم اس کردار کو بھی خالی نہیں رکھیں گے، ایک کردار حبیب کا رکھیں گے، ایک کردار ہم حبیب کا بھی رکھیں گے۔ نانا ابھی زندگی مکمل نہیں ہوئی، کاش کہ یہ جملہ پہنچ جائے تو میں سمجھتا ہوں مجلس پوری ہو جائے گی۔ صرف اور صرف یہی کردار نہیں رکھا، پھر کربلا نے اور آگے بڑھ کر کہا، غور سے سنو، آپ غور سے سنو، میں اس لیے چاہتا ہوں کہ بچے غور سے سنیں، اس لیے چاہتا ہوں کہ نوجوان غور سے سنیں، اس لیے کہ بزرگوں نے بہترین میراث ہمیں دے دی ہے، اب بچا لے جانا یہ ہمارا کمال ہے، یہ بچا لے جانا یہ ہمارا کمال ہے۔ تو بہترین رشتہ کربلا سے آئے، کربلا سے سیکھے، کربلا آئیڈیل، کربلا نمونہ حیات، کربلا زندگی کو سنوارنے کا سلیقہ۔ تو جو ہے آپ کی بہترین باپ بننا ہے کربلا، بہترین بیٹا بننا ہے کربلا، بہترین بھائی بننا ہے کربلا، بہترین چچا بننا ہے کربلا، بہترین بھتیجا بننا ہے کربلا، بہترین بھانجا بننا ہے کربلا۔ جب کربلا یہاں تک لے کر آئی تو کہا ایک چیپٹر خالی ہے دوستی کا، ہم حبیب کے ذریعے اس کو پور کر دیں گے، ہم حبیب کا بھی کردار رکھتے ہیں۔ ابھی جملہ مکمل نہیں ہوا، اے کاش کے جملہ پہنچ جاتا، کاش زندگی گزارتے گزارتے ممکن ہے کبھی کسی سے تمہاری دشمنی ہو جائے تو دشمن اگر چل کر آئے تو پیروں میں گرنے نہ دینا، اٹھا کر سینے سے لگا لینا۔ اگر کسی سے دشمنی ہو جائے تو اس کا یہ انتظار نہ کرنا کہ وہ پیروں پہ آ کے گرے اور معافی مانگے، اس سے پہلے کہ وہ قدموں میں جھکے اٹھا کر سینے سے لگا لینا، یہ حسینیت ہے، یہی کربلا ہے۔ اور ضرورت ہے اسی چیز کو سمجھنے کی۔ ایک چیز اور میں آپ کے سامنے عرض کرتا چلوں، الحمدللہ سرزمین مالیگاؤں ابھی تک جہاں تک میری نالج کے اعتبار سے ہے، چھ سات سال آٹھ سال سے جو میں جان رہا ہوں، الحمدللہ ہمارے اور تمہارے سے ابھی تک محفوظ ہے۔ میں آپ کی تعریف کر رہا ہوں، آپ تعریف نہیں کر رہے ہیں، کیا بات ہے، چاہتے کیا ہیں؟ صلوات بر محمد و آل محمد۔ اگر باواز بلند کا مطلب یہ ہوتا ہے تو ایک آہستہ سے پڑھ دیجئے سلوات۔ ایک خاص چیز میں بتانا چاہتا ہوں، شاید مستقبل میں نوجوان دوستوں کے اور بھائیوں کے بہت کام آئے۔ امام مظلوم کربلا نے، ہیں آپ متوجہ ہیں، امام مظلوم کربلا نے جب سفر کا ارادہ کیا اور امام نکلے، 28 رجب المرجب سن 60 اسلامک کیلنڈر 60 ہجری سن، ٹھیک، سرکار فرزند حلال مشکلات مولا کائنات سوال کیا، ابن رسول ابن بطول
اے میرے بھائی سفر کا ارادہ کیوں؟ میں پھر سے عرض کر رہا ہوں، بڑی ہی قیمتی بات ہے، اگر یہ دماغوں میں اتر گئی تو میں سمجھتا ہوں کہ مقدر سنور جائے. امام سے سوال کر رہے ہیں ان کے بھائی، مولا آپ آمادہ سفر ہیں، سفر کے لیے جا رہے ہیں، کیا ایسا ممکن نہیں ہے کہ سفر ٹل جائے؟ امام نے کہا نہیں، سفر ٹل نہیں سکتا. کیوں نکل رہے ہیں آپ؟ ریزن کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ علت کیا ہے؟ آخری فرد تک بھرپور توجہ. کیا سبب ہے کہ مولا مدینہ کو چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ امام نے پلٹ کر کہا میں شر کے لیے نہیں نکل رہا ہوں. اس جملے کی شاید قدر ہو جائے. امام نے پلٹ کر کہا کہ میں شر اور فساد کے لیے سفر نہیں کر رہا ہوں. یہ جملہ یاد کر لیجئے، بڑا قیمتی جملہ ہے. امام نے اس کے بعد کا بھی جملہ ہے، لے اصلاح امت جدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عن امر بالمعروف وعن ہان المنکر، یہ امام کا یہ اگلا جملہ ہے. مگر اس سے پہلے جو جملہ ہے، میں شر کے لیے نہیں نکل رہا، میں فساد کے لیے نہیں نکل رہا ہوں، امام نے کم سے کم اس ایک جملے کے ذریعے سارے حسینیوں تک تو یہ پیغام پہنچا دیا کہ حسین نہ شر کے لیے نکلے نہ فساد کے لیے نکلے، اب حسین کے نام پر نہ شر ہو نہ فساد ہو. تم حسین کے نام پر کبھی شر اور فساد نہ کرنا. ہم نے فرش عذاب بچھایا ہی اسی لیے ہے تاکہ ہم شر سے دور رہے، شرارت سے دور رہے، شیطنت سے دور رہے. اور ذرا توجہ فرما لیجئے، ہم شر سے دور رہے، شرارت سے دور رہے، شیطنت سے دور رہے. مجلس کا مقصد ہی یہ بنایا ہے ہم نے، مجلس کا مقصد ہی یہ بنایا ہے ہم نے کہ یہ تینوں نہ آنے پائے. ہمارا مقصد ہی ہے، ہماری مجلس کا مقصد ہی یہ ہے، ایم ہی یہ ہے، ہدف ہی یہ ہے کہ نہ شر ہو نہ شرارت ہو نہ شیطنت ہو. جب تینوں سے پاک ہوگا تب جا کے معاملہ بالکل صاف ہوگا. صلوات بر محمد والے محمد. تو مقصد امام حسین کیا تھا؟ کہ میں شر کے لیے نہیں نکلا، میں فساد کے لیے نہیں نکلا، میں اصلاح کے لیے نکلا ہوں. آج منبر سے لازم اور ضروری ہو گیا ہے کہ اسی مقصد حسین کو لوگوں کے سامنے رکھا جائے. آپ جانتے ہیں اور بہت قاعدے سے جانتے ہیں کہ میں نے وہ مجلسیں بھی یہاں پر پڑھی ہے کہ جب گھٹنے کے بل پر لوگ کھڑے ہو کر داد دے رہے تھے، مگر میں یہ چاہتا ہوں کہ اصلاح معاشرہ کے نام پر، چونکہ اسلام شناسی اور حسین عنوان ہی رکھا ہے میں نے کم سے کم، میں چاہتا ہوں کہ میرا نوجوان متوجہ ہو جائے، میرا دوست متوجہ ہو جائے، اور جو میں پیغام دینا چاہتا ہوں وہ پہنچ جائے. کاش کہ کربلا دل و دماغوں میں اتر جائے، اور جب کربلا دل اور دماغ میں اتر جاتی ہے نا تو آدمی صرف اپنے گھر میں ازا خانہ نہیں رکھتا ہے، اپنے ابا ابا کو بھی رکھتا ہے. اس لیے کہ آج کل ایسے لوگ بھی نظر آ رہے ہیں کہ جن کے گھر میں ازا خانہ تو ہے مگر ماں باپ نہیں ہیں. اگر کربلا وجود میں اتر گئی ہوتی تو جیسے گھر میں ازا خانہ تھا ویسے ہی اماں ابا بھی ہوتے. گھر جا کے سمجھیے گا، صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. متوجہ رہے ہیں؟ یہ کربلا یہ تمہیں بتاتی ہے کہ اپنے والدین کا احترام کس طریقے سے کیا جائے، اور اگر احترام والدین نہیں آ رہا ہے تو یہ ویسے ہی ہے کہ جیسے کچھ لوگ خانہ کعبہ کا چکر لگا کر آتے ہیں، اسے طواف نہیں کہا جاتا، اسے طواف نہیں کہا جاتا، اسے قسمت کا چکر کہا جاتا ہے. تو یہ تمہاری نشست ہوگی مجلس نہ ہوگی.
یہ تمہاری نشست ہوگی، مجلس نہ ہوگی، مجلس اس وقت ہوگی کہ جب مقصد حسین تمہارے دلوں میں اتر جائے۔ اور ایک جملہ اور کہنا چاہوں گا، کچھ لوگ ہوتے ہیں، مولانا صاحب پڑھ رہے تھے مجلس، ہمارے ہی اوپر پڑھ رہے تھے، یہ بھی ہوتا ہے، ہے نا؟ یہ والی بات جو پڑھے کسی نے بتایا ہوگا، یہی والی بات پڑھیے گا، ہے نا؟ ہوتا ہے نا۔ میں چاہتا ہوں کہ میرے نوجوان اگر متوجہ ہو جائے تو میں ایک چھوٹی سی مثال دے دوں کہ مجلس نہ کسی کے بتانے پہ پڑھی جاتی ہے، نہ کسی کے سنانے پر اس کی بات کو یہاں بیان کیا جاتا ہے، اس لیے کہ یہ جس کا ممبر ہے یہ انہی کی عطا پر ہوتا ہے۔ اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میرا پڑھا گیا معاملہ، مجھے پڑھا گیا، میرے بارے میں پڑھا گیا، تو آپ یقین کیجئے ابھی تمہاری اتنی اوقات نہیں ہوئی کہ تمہارا نام ممبر سے لیا جائے۔ ابھی تمہاری اتنی حیثیت نہیں ہوئی ہے کہ تمہارا تذکرہ ممبر پہ سے کیا جائے، ٹھیک ہے نا؟ متوجہ ہو گیا؟ اب سنیے، ایک مثال سمجھ لیجئے تاکہ میری بات واضح ہو جائے۔ بارش کا موسم آیا، بارش ہونے لگی، ایک صاحب کی چھت ٹوٹی ہوئی تھی، ایک صاحب کی چھت ٹوٹی ہوئی تھی، اب وہ کمر پہ ہاتھ رکھا انہوں نے، گھر سے باہر نکلے اپنے محلے سے، اچھا اللہ میاں، سب کا معاملہ تو ٹھیک ہے، سب کی چھت تو برابر ہے، بارش اسی وقت کرنا تھا۔ آپ اس کو کیا کہیں گے؟ ارے کاؤ ہے ہی، پاگل ہے، دیوانہ ہے، مجنون ہے، بارش کا کام ہے ہونا، بارش چھت دیکھ کر نہیں ہوتی، آئے ہائے، بارش چھت دیکھ کر نہیں ہوتی۔ اگر تمہاری چھت ٹوٹی ہے تو چھت بنواؤ، اگر تمہاری چھت ٹوٹی ہے تو چھت بنواؤ، بارش کو نہ روکو، اس لیے کہ جب چھت بن جائے گی تو پانی گھر کے اندر نہیں آئے گا۔ یہی تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ مجلس میں مولوی سے کہو حق بیانی کرو، جس کے کردار میں کمی ہے وہ فرش عزت تک آتے آتے اپنے کردار کو بنا کر آئے، تاکہ اسے لگے ہی نہیں کہ ہمارے اوپر پڑھا جا رہا ہے۔ متوجہ ہوا؟ جب کردار کو بنا لو گے، جیسے چھت کو بنوا لیا تو پانی جو ہے، اب اگر تم نے چھت بھی نہیں بنوائی اور یہ بھی چاہتا ہو کہ بارش نہ ہو، چھت بھی نہیں بنوائی اور یہ بھی چاہتا ہو کہ بارش نہ ہو، تو تمہارے چاہنے سے کچھ رکنے والا نہیں ہے، بارش ہو کر رہے گی۔ اسی طریقے سے ممبر پر سے حق بیانی ہو کر رہے گی، ممبر پر سے حق بیانی ہو کر رہے گی، اپنے کردار کو بنا کر آؤ کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پانی اسی جگہ چلا جائے کہ جہاں نشیب ہو۔ متوجہ ہوئے آپ؟ تھوڑی دیر کے لیے چاہتا ہوں کہ بھرپور توجہ ہو جائے، تو میں اپنے مضمون کو لے کر اور آگے بڑھوں۔ اسلام شناسی اور حسین، اب جب یہاں تک بات آ گئی کہ حسین نے کہا کہ میں شر اور فساد کے لیے نہیں نکلا ہوں، تو ہمیں اپنے اندر کیا پیدا کرنا ہے؟ تبدیلی۔ میں پھر سے اس جملے کو لے کر آتا ہوں، لباس بدل دینے کا نام آزاد حسین نہیں ہے، لباس بدل دینے کا نام آزاد حسین نہیں ہے، کردار کو حر جیسا بنا لینا، یہ اصل حسینیت ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں جب آپ نے سیاہ لباس زیب تن کیا تو آپ کو کیا لگا؟ محرم آ گیا، مجلس سے سننے چلنا ہے، اب ہمیں 2 مہینے 8 دن تو خوشی نہیں منانا ہے، صرف اتنا ہی؟ صرف اتنا ہی؟
کاہے سر ہلا کے مسکال دے رہے ہیں، بولتے کیوں نہیں بھائی؟ صرف اتنا ہی، صرف اتنا ہی کہ ہمیں حسین حسین کرنا ہے، دو مہینے آٹھ دن تک کوئی خوشی نہیں منانی ہے، کچھ نہیں، لباس بدلا، ذمہ داری بڑھ گئی۔ نہیں، میری بات ابھی دوستوں تک نہیں پہنچی، نوجوانوں تک نہیں پہنچی، میں چاہتا ہوں ایک مثال کے ذریعے اپنی بات کو واضح کر دوں۔ لباس بدلنے سے معاملہ حل نہیں ہوتا، ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں۔ ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں، تبدیل یا لباس ذمہ داریوں کو بڑھا دیتا ہے۔ میں پھر سے کہہ رہا ہوں کہ میرے نوجوان جو دوست ہیں ان تک میری بات نہیں پہنچی۔ اب میں شرعی ایک مسئلہ بتاتا ہوں، اور اپنے اس مسئلے کے بیان کے بعد میں آپ سے پوچھوں گا کہ آپ سچ بتائیے، احساس بڑھتا ہے یا گھٹتا ہے؟ توجہ چاہتا ہوں، خاص طور پہ اپنے بزرگوں سے دعا چاہتا ہوں۔ آپ لوگوں میں سے اکثر ایک دوسرے سے جب ملتے ہیں اور رخصت ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا، سب کہتا ہے نا، ایک دوسرے سے یہی کہا جاتا ہے نا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اچھا، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے دور رہتے ہیں لوگ، صرف ہاتھ دکھاتے ہیں، تو بھی کیا کہتے ہیں، دعا میں یاد رکھیے گا، اور آپ بھی پلٹ کر کہتے ہیں آپ بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ایسا ہوتا ہے نا۔ صادق آل محمد حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، چونکہ بات بہت قریب پہنچنے والی ہے لہٰذا یہ روایت یاد آ گئی ہے، تو آپ کی ذوق سماعت کے حوالے کر رہا ہوں۔ جب کوئی بندہ مومن کسی بندہ مومن سے کہتا ہے دعا میں یاد رکھنا، دعا میں یاد رکھنا، ایسا ہی ایک سوال چھٹے امام کی بارگاہ میں ایک بندہ لے کر حاضر ہو گیا، کہا مولا جب کوئی ملتا ہے تو کہتا دعا میں یاد رکھنا، جب کوئی مرد مومن ملتا ہے تو کہتا دعا میں، کون سی دعا کریں؟ نوجوان دوست سن رہے ہیں مجھے، اس روایت کو یاد کر لیجئے، بڑی خوبصورت روایت ہے یہ۔ مولا جب کوئی مرد مومن ایک دوسرے مرد مومن سے ملتا ہے تو کہتا ہے دعا میں یاد رکھیے گا، مولا کون سی دعا کریں؟ اولاد نہیں ہے اولاد ہو جائے، گھر نہیں ہے گھر ہو جائے، بذات نہیں ہے بذات ہو جائے، دولت نہیں ہے دولت ہو جائے، پونجی نہیں ہے پونجی ہو جائے، بزنس نہیں ہے بزنس ہو جائے، برسرے روزگار نہیں ہے روزگار والا ہو جائے، کون سی دعا کریں؟ چھٹے امام سے سوال ہوا کہ کون سی دعا کریں؟ امام نے پلٹ کر، اچھا آپ کے دل میں کیا آ رہا ہے، کیا جواب دیا ہوگا امام نے؟ دولت ہو جائے، ثروت ہو جائے، بذات ہو جائے، پونجی ہو جائے، برسرے روزگار ہو جائے، کامیاب ہو جائے، کامران ہو جائے، ترقی پا جائے، نام پا جائے، شہرت پا جائے، عزت پا جائے، ثروت پا جائے، بلندی پا جائے، وقار پا جائے، نام پا جائے، یہی نہ اتنا ہی سوچا ہوگا نا آپ نے؟ ارے بولیے تو صحیح، اتنا ہی سوچا کہ کچھ اور؟ اتنا ہی نہ سوچا آپ نے؟ لیکن وہ امام ہی کیسا، وہ امام ہی کیسا جو آپ کی سوچ کے اعتبار سے ہو؟ اسی لیے اسلام نے سلیکشن کا حکم رکھا، الیکشن کا حکم نہیں رکھا، اسلام نے سلیکشن کا حکم رکھا، سلیکشن یعنی ان کا سلیکٹ کیا ہوا، ان کا چنا ہوا، اللہ کا چنا ہوا، بندوں کا چنا ہوا نہیں، اس لیے بندوں کا چنا نہیں کہ جیسا بندہ خود ویسا ہی وہ چنتا ہے، مگر جب اس کا چنا ہوگا تو جیسا وہ ویسا ہی ہے، توجہ ہے نا آپ کی؟ تو امام نے کیا پلٹ کر جواب دیا ہوگا، سوچئے، امام نے پلٹ کر کہا جب کوئی بندہ مومن کسی بندہ مومن سے کہتا ہے کہ ہمیں دعا میں یاد رکھنا، تو بہترین دعا یہ ہے کہ یہ کہا جائے کہ خدا اسے توفیق حج عطا فرما۔ بہترین دعا توفیق خدایا اسے حاجی بنا دے۔
اسے زندگی میں حج کرا دے. آپ کے دماغ میں یہ سوال آیا ہوگا کہ مولا نے صرف حج ہی کے لیے کیوں کہا؟ بھائی ذرا توجہ فرما لیجئے، حج ہی کے لیے کیوں کہا؟ اس نے فوراً سوال کیا کہ مولا حج ہی کیوں؟ کہا اس لیے کہ جب تو کہے گا کہ پروردگار اسے حاجی بنا دے تو حج واجب ہی اسی پر ہوتا ہے جو مستطیع ہو. دولت چل کر آئے گی، ثروت چل کر آئے گی، عزت چل کر آئے گی، نام چل کر آئے گا، شہرت چل کر آئے گی. اس کا مطلب یہی ہوا، اس کا مطلب ہی یہی ہوا کہ اس کے پاس دنیا کی ساری چیزیں جو اس کے لیے ضروری ہیں وہ خود بخود اس کے پاس. تو آج کے بعد اگر میں آپ سے کہوں کہ دعا میں یاد رکھیے گا تو آپ میرے لیے یہی والی دعا کیجئے گا، اور اگر آپ مجھ سے کہیں گے کہ مولانا آپ دعا میں یاد رکھیے گا تو میں بھی یہی دعا آپ کے لیے کروں گا. صلوات بر محمد والے محمد. مسئلہ کہاں تک پہنچا؟ مسئلہ چلا تھا کہ لباس بدلنے سے ذمہ داریاں بڑھتی ہیں گھٹتی. ہم نے اگر سیاہ لباس پہنا ہے تو اب ہمارے لیے کیا ضروری ہو گیا، کیا امپورٹنٹ ہو گیا؟ بہت توجہ، اس جملے کی وضاحت کر رہا ہوں تاکہ نوجوان دوست سمجھے کہ ہمارے لیے مسئلہ بڑھا ہے گھٹا نہیں. سیاہ لباس پہن لینے سے معاملہ آسان نہیں ہوا ہے، مشکل ہو گیا ہے. توجہ، ایک چیز واجب ہے فروع دین میں اور وہ ہے حج. حج واجب ہے، واجب ہے. اللہ نے اگر اتنی دولت دے دی کہ واپس آنے کے بعد بھوکے نہیں رہنا ہے تو حج، حج واجب ہے. حج کرنے کے لیے آپ نکلے گھر سے کہ ہمیں حج کرنے کے لیے جانا ہے، جیسے ہی ایک مقام تک پہنچے حکم آیا کہ اب اپنا لباس اتار دو. دماغ میں بات رہنی چاہیے، لباس بدلنے سے معاملہ بڑھتا ہے. ارے ذرا توجہ فرما لیجئے، لباس بدلنے سے معاملہ بڑھتا ہے گھٹتا نہیں ہے. حج کے ارادے سے نکلے گھر سے، ایک جگہ پہنچے، وہاں جانے کے بعد حکم آیا لباس اتار دو، پروردگار لباس اتار دے، کہا حکم دوسرا آ گیا، اب دوسرا لباس پہنو. کون سا لباس؟ کہا جو مجھے پسند ہے. اب اگر جملے کی قطر ہو گئی تو میں سمجھتا ہوں کہ مجلس مکمل ہو گئی. جو مجھے پسند ہے، تو اے میرا پروردگار جو ابھی تک ہم نے پہنا تھا اس میں برائی کیا ہے؟ اس میں برائی کیا ہے؟ اے کاش کہ سب تک بات پہنچ جاتی. اس میں برائی کیا ہے جو ہم نے پہنا ہے؟ کہا یہ تمہاری پسند کا ہے، یہ تمہاری پسند کا ہے، ہم اپنی بارگاہ میں بلانا چاہتے ہیں تو ہم چاہتے ہیں ہماری پسند کا پہن کر آؤ. ارے اللہ، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری پسند کا، تو اے میرے پروردگار، اے میرے پروردگار، اے میرے خدا، ہماری پسند تجھے اچھا کیوں نہیں ہے؟ کہا اس لیے کہ کب تم پھٹا سٹا پہن کر فیشن کے نام پہ کھڑے ہو جاؤ. ارے کیا سن رہے ہو تم، فیشن کے نام پر کب جینس پھٹی پہن لو اور یہ کہہ دو کہ یہی فیشن ہے، کب تم ٹی شرٹ جو ہے وہ پھٹی ہوئی پہن لو اور کہہ دو کہ یہی فیشن ہے، کب تم لٹکتا ہوا چیز پہن لو اور یہ کہہ دو کہ یہی فیشن ہے. یہ تم کب کر ڈالو فیشن کے نام پر، زمانہ بدل جانے کے نام پر تمہارا کوئی بھروسہ نہیں ہے، اس لیے کہ تم آئے دن ہیئر اسٹائل چینج کرتے رہتے ہو، آئے دن آسمان کی طرف کھڑا کھڑا بال رکھ لیتے ہو، اما سے لے کے جاتے ہو پیسے کے بال بنوانے جا رہے، جب واپس پلٹ کر آتے ہو تو اما بھی سوچتی ہے کہ میرا ہی بیٹا ہے کہ کسی اور کا آ گیا. صلوات بر محمد والے محمد. تم فیشن کے نام پر عجیب عجیب چیزیں کرنے لگتے ہو، اور جب تم سے کہا جاتا ہے کہ یہ کیوں تو تم کہتے ہو زمانہ بدل گیا. جب تم
سوال ہوتا ہے کہ یہ کیوں، یہ حالت تیرچے بال کیوں، یہ لٹکتی ہوئی جینس اتنی پہن لی ہے کہ اگر صف اول میں کھڑے ہو جاؤ تو پچھلے والے کی نماز ہی لے ڈوبو گے. مت بولیے، مت بولیے، فرق نہیں پڑتا. صلوات در محمد و آل محمد. میں آج سمجھا کہ مہدی چچا لفافہ مجلس سے پہلے ہی کیوں دے دیتے ہیں. وہ اسی لیے دے دیتے ہیں کہ تاکہ جو پڑھنا چاہو وہی پڑھنا، ہماری مرضی کچھ نہیں ہے. صلوات بر محمد والے محمد. آپ سمجھے، جب نوجوان سے کہا یہ کیوں، زمانہ بدل گیا ہے. اچھا وہ بھی مولوی سے کہتا ہے، وہ بھی مولوی سے کہتا ہے جو پورا زمانہ دیکھے ہوئے ہیں، گھاٹ گھاٹ کا پانی پیے ہوئے ہیں، اس سے کہتا ہے زمانہ بدل گیا. آپ کتنا سفر کرتے ہیں، کہاں کہاں تک گئے ہیں؟ مالیگاؤں تک ہی نا، تھوڑا سا اور آگے بڑھیں گے بمبئی تک، تھوڑا سا اور آگے بڑھیں گے اپنے وطن تک. مجھے 22 دن تک گھر ہی نہیں جانا ہے، میں 24 دن 22 دن تک مسلسل، 4-5 ٹکٹ موبائل میں ہے ابھی بھی، آپ سمجھے، مسلسل لگاتار سفر ہی سفر، یعنی 4 اسٹیٹ دیکھوں گا اس 20-22 دن میں. میں آپ کے سامنے جوڑ، جب ہم نوجوان سے پوچھتے ہیں یہ کیوں تو کہتا ہے زمانہ بدل گیا ہے، زمانہ بدل گیا ہے. ہم نے کہا اچھا، ہم تو اتنا زمانہ دیکھ کر آئے، ہمیں کچھ نہیں بدلا بھائی، تو کیا چاہتے ہیں آپ؟ آپ ہی کی طرح کرتا پاجامہ پہن کے گھومے؟ کیا چاہتے ہیں 1948 کا ماڈل بن جائے؟ 1948 میں جس طریقے سے لوگ کپڑا پہنا کرتے تھے نا بھائی، ہم یہ نہیں کہتے. مولا فرماتے ہیں، مولا، جو مولا کہتے ہیں وہ تو مانو گے، مت مانو مولانا کی، جو مولا کہتے ہیں وہ تو مانو گے. مولا کہتے ہیں زمانے کے ساتھ چلو، زمانے جیسے نہ ہو جاؤ. او ہو، زمانے کے ساتھ چلو مطلب کیا ہوا؟ زمانہ اگر 3G کا ہے تو تم 3G کے ساتھ چلو، زمانہ اگر 4G کا ہے تو تم 4G کے ساتھ چلو، اور زمانہ اگر 5G کا آنے والا ہو تو تم 5G کے ساتھ ہو جاؤ. ارے ہم تو کب سے کہہ رہے ہیں اے اللہ، وہ زمانہ کب آئے گا جب 14G آ جائے؟ آئے آئے، ارے ہم تو کب سے انتظار کر رہے ہیں کہ 14G کا زمانہ آ جائے. توجہ ہے، مولا نے فرمایا زمانے کے ساتھ چلو، زمانے جیسے نہ ہو جاؤ. اب ہماری قوم کا نوجوان کیا کہتا ہے؟ مولا نے آپ کیا جانے، ہم جس سوسائٹی میں رہتے ہیں، ہم جس بلڈنگ میں رہتے ہیں، ہم جس علاقے میں رہتے ہیں، وہ پوش علاقہ ہو، وہ وی آئی پی علاقہ ہو، اگر آپ جس طریقے سے چاہتے ہیں رہنے کے لیے، اگر ہم ویسے رہیں گے تو لوگ کہیں گے بیکورڈ ہے، پچھلے زمانے کے لوگ ہیں. توجہ ہے آپ کی، اے میری قوم کے نوجوان، دل پہ ہاتھ رکھ کے بتانا، جو کل حلال تھا، او ہو، جو کل حلال تھا وہی آج بھی حلال ہے، جو کل حرام تھا وہی آج بھی حرام ہے، جو کل واجب تھا وہی آج بھی واجب ہے، جو کل مکروہ تھا. پوری مجلس بھول جانا مگر یہ جملہ نہ بھولنا، جو کل واجب تھا وہی آج بھی واجب، جو کل حرام تھا وہی آج بھی حرام، جو کل مکروہ تھا وہی آج بھی مکروہ، جو کل مباح تھا وہی آج بھی مباح. اے میری قوم کے نوجوانوں، یاد رکھو زمانہ ان کے لیے بدلتا ہے جن کے پاس امام زمانہ نہ ہو. جزاک اللہ الخیر. سلامت رہے آباد رہے. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. جزاک اللہ خیر. زمانہ ان کے لیے بدلتا ہے جن کے پاس کوئی چھت نہ ہو،
جن کا کوئی وارث نہ ہو، جن سے کوئی سوال جواب کرنے والا نہ ہو، زمانہ ان کے لیے بدلا ہے، ہمارے لیے کیسے بدلے گا؟ اس لیے کہ وہ آنکھیں ہر وقت ہم پر نگاہ رکھتی ہیں جس پر ہم یقین رکھتے ہیں، عقیدہ رکھتے ہیں. توجہ آپ کی. مسئلہ کہاں تک پہنچا دوں؟ لباس بدلنے سے معاملہ بڑھتا ہے، گھٹتا نہیں. توجہ ہے آپ کی، بھرپور توجہ چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ مجلس کے آخری حصے میں آپ اگر بھرپور متوجہ ہو گئے تو میں مجلس کو یہ مکمل کر دوں گا. اب لباس احرام پہنا جو اللہ کی جانب سے ہے، حکم ہے سب کو ایک جیسا، کوئی قد میں کم ہے تو بھی وہی، جو کوئی قد میں بڑا ہے اس کو بھی وہی. توجہ ہے، جب تک لباس نہیں پہنا تھا. ارے جو لوگ حج کر کے آئے ہیں وہ تو مسئلہ جانتے ہیں. جب تک لباس نہیں بدلا تھا، جب تک آپ آزاد تھے، اب آپ کے اوپر ہے جیسے چاہیے، سن لیجئے. جب تک لباس نہیں بدلا تھا، جب تک آپ چاہے جیسے رہے، جیسے ہی لباس بدلا شریعت حاکم بن کر کھڑی ہو گئی. لباس بدلنے سے معاملہ گھٹتا نہیں ہے، یہی اسلام شناسی اور حسین اسی عنوان پر بات ہو رہی ہے نا. توجہ ہے، لباس بدلنے سے معاملہ بڑھتا ہے گھٹتا نہیں ہے. توجہ، شریعت آ کر مسلط ہو گئی، چیٹی نہیں مار سکتے، سر میں بال ہے، بال میں جو ہے، رہنے دو. کیا سنا آپ نے، حرام ہے مارنا. کہا جب تک تم اپنی چوائس کا پہنے تھے جو چاہتے کرتے، جب ہماری چوائس کا پہن لیا، ہماری پسند کا پہن لیا، تو اب جو ہمارا حکم ہے اس کو ماننا پڑے گا. حد ہے حد، شرعی مسئلہ جانتے، حد ہے اپنی ہی بیوی، شرعی مسئلہ ہے یہ. اپنی ہی زوجہ، اپنی ہی بیوی، اپنی ہی اہلیہ، جب تک طواف نساء نہیں کر لو گے بیوی بیوی نہ ہوگی. بھائی ذرا توجہ فرما لیے، اتنا مسئلہ بدل گیا، ایک ہی لباس تو بدلا ہے. اللہ اللہ، شکار نہیں کر سکتے. حلال ہے شکار کرنا، آپ کر سکتے ہیں شکار، مگر آپ نے احرام پہن لیا، نہ ہمدان نہ سہون، ہمدان کیا تو ڈبل، سہون کیا تو پھر معاملہ کفارے تک. توجہ ہے آپ کی، آپ سوچئے، ایک لباس بدلا ہے، اتنے مسئلے بدلتے چلے گئے. محرم کا لباس لباس نہیں ہے، مثل لباس احرام ہے. جب اس کو پہن لیا تو اپنا مکاری کرنا، اپنا جھوٹ بولنا، اپنا غیبت کرنا، اپنا طنز کرنا، اپنا کمنٹ کرنا، صلوات پر محمد والے محمد. اور اگر لباس بدلنے کے بعد بھی مکاری باقی ہے، غیبت باقی ہے، حرام کاری باقی ہے، واجبات کو انجام نہیں دیا جا رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مجلس کو تم نے سنا تو ضرور ہے مگر دو کان کا فائدہ اٹھایا، ایک سے سنا اور ایک سے. مجلس کا کمال یہ ہے کہ وہ کانوں کے ذریعوں سے دلوں میں اتر جائے
اور دلوں کے ذریعے سے دماغ میں محفوظ ہو جائے ہمیں کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے. ہمارے بزرگوں نے ایک معیار بنایا, آج کل تو یہ مجالس کا ضلع ہے, آپ کیا جلوس ہوتا ہوگا, ایسا ہوتا ہے نا, جلوس سے پہلے بھی مجلس, ہاتھ جوڑ کر مولوی سے کہا جاتا ہے 10 ہی منٹ, مگر پڑھیے ضرور. کیا ضرورت ہے کہ جلوس سے پہلے مجلس ہو؟ ارے 10 لوگ اکٹھے ہو گئے, یا حسین کرو, آ جاؤ سارا یہاں پر. کیا ضرورت ہے مجلس کی؟ کہا نہیں, مجلس اس لیے ضروری ہے کہ مجلس کردار کو بناتی ہے. ارے ذرا توجہ فرما لیجئے, مجلس کردار کو بنانے کا نام ہے, جلوس اسی بنے ہوئے کردار کو دکھانے کا نام ہے. صلوات بر محمد وآل محمد. لہذا میں 10 بستہ گزارش کر رہا ہوں اپنے نوجوان دوستوں سے, اپنے بھائیوں سے, اپنے ہم عمر جو میرے ہیں ان سے, خاص طور پر جو 14 سال کے ہیں, 16 سال کے, 18 سال کے, اس فرش عذاب پر بیٹھ کر اپنے وجود سے وعدہ کرو, وعدہ کرو کہ جو ہماری پہلی آواز سن کر بہت خوش ہوا تھا, ہم اپنی آواز سے کبھی اس کو رنجیدہ نہ کریں گے. مت بولیے یہ آپ کا مسئلہ ہے. جو جو لوگ وعدہ کر رہے ہیں وہ صلوات پڑھے بابا سے بلند. آپ کی صلوات نے مجھے یہ احساس دلا دیا کہ آپ نے وعدہ کر لیا ہے, اور وہ بھی فرش عذاب پر. اب ہم اونچی آواز میں اپنے والدین سے گفتگو, یا فرش عذاب پہ مجھ سے وعدہ کر رہے ہیں, یہ صلوات نہیں ہے, یہ آپ کا وعدہ ہے میرے ساتھ. لہذا گھر میں جائیں, اپنے والدین سے کہیں آج تک جو ہوا وہ ہوا, اب ہم فرش عزا سوٹ کر آئے ہیں. آسان نہیں ہوتا ہے, بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے, بڑا قیامت کا جملہ ہے تاریخ کا, جب جناب علی اکبر رخصت ہو چکے اور میدان کربلا کی طرف جا رہے ہیں, پیچھے سے گرنے کی آواز آئی. بابا آپ نے تو اجازت دے دی تھی. قیامت کا جملہ ہے, بستر پر لیٹنا, سوچنا اس جملے کو, اے میرے لال کاش کہ تم صاحب اولاد ہوتے. کاش کہ تم صاحب اولاد ہوتے, تب تم جانتے کہ ایک باپ اپنے بیٹے سے کتنا پیار کرتا ہے. میں چاہتا ہی ہوں, میں اس طریقے سے مصائب پڑھنے کا عادی نہیں کہ آپ سر جھکا لیں, آپ تھوڑی دیر کے لیے سر اٹھائیں, میں مختصر پڑھوں گا مصائب, طولانی نہیں پڑھوں گا, سن لیں, اس لیے کہ مصائب کے لیے حسین کافی ہے. مصائب کے لیے حسین کہہ دینا کافی ہے, جہاں سارے رشتوں کو کربلا نے اپنے وجود میں اکٹھا کیا, وہیں پر ایک بہت معتبر اور بڑا پاکیزہ رشتہ ہے, اور اس رشتے کو بھائی اور بہن کہا جاتا ہے. بھائی اسی حوالے سے ایک چھوٹی سی روایت سن لیں اور میں مصائب کو مکمل کر دوں. بہن کو بڑا ناز ہوتا ہے اپنے بھائی کے اوپر, اور بھائی تا حیات محافظ ہوتا ہے اپنی بہن کا,
سوچئے جب ہمارے گھر میں ہماری بہن اتنا ہم سے محبت کرتی ہے تو سوچئے علی کی لخت جگر زینب اپنے بھیا سے کتنا پیار کرتی ہوں گے۔ کاش کہ میں پڑھ لے جاتا۔ کتنا پیار تھا بتاؤں آپ کو۔ میں نے کہا نا خدا کے لیے سر اٹھاؤ میری طرف دیکھو، میں چاہتا ہوں دو چار لفظ پڑھوں، زیادہ نہیں پڑھوں گا۔ جب جناب زینب سلام اللہ علیہ کا عقد ہوا جناب عبداللہ کے ساتھ، اور جناب زینب سلام اللہ علیہ رخصت ہو کر باپ کے گھر سے شوہر کے گھر کی طرف گئیں، تو جیسے کچھ رسمیں ہمارے یہاں ہوتی ہیں ویسی کچھ رسم عرب میں بھی ہے۔ عرب میں رسم یہ ہے، رواج یہ ہے کہ جب لڑکی رخصت ہو کر جاتی ہے اپنے شوہر کے گھر تو 3 دن تک مسلسل اس کے گھر کوئی نہیں جاتا۔ ہمارے یہاں جو رسم ہے وہ یہ ہے کہ جب لڑکی رخصت ہو کر جاتی ہے اپنے شوہر کے گھر، دوسرے ہی دن جو چھوٹے بھائی ہوتے ہیں جو اس سے بہت قریب ہوتے ہیں وہ اس کی خیریت لینے کے لیے جاتے ہیں۔ یہی رواج ہوتا ہے نا، تقریباً سب کے یہاں یہی رواج ہوتا ہے۔ عرب کا یہ دستور اور یہ رواج نہیں تھا۔ عرب کا دستور اور رواج کیا تھا؟ 3 دن تک خبر لینے کوئی نہیں جاتا، 3 دن کے بعد ماں جاتی ہے بیٹی کی خیریت لینے کے لیے۔ جناب زینب سلام اللہ علیہ کا جب عقد ہوا جناب عبداللہ کے ساتھ اور جناب زینب رخصت ہو کر گئی، تاریخ کہتی ہے کہ مولائے کائنات اپنی ہتھیلیوں کو یوں مسل رہے تھے۔ جناب فضا نے پوچھا مولا آخر یہ پریشانی کا سبب کیا ہے؟ اگر سن سکتے ہو تو جملہ سننا۔ کہا فضا علی کیوں پریشان نہ ہو، زینب کو رخصت ہوا 3 دن ہو گیا، زینب کے پاس ماں نہیں آئے۔ جزاک اللہ خیر الجزا، خدا کوئی غم نہ دے سوائے مسلم، خدا ان آوازوں پر رحمت نازل کر۔ ہاں ایسے ہی تڑپ کر رویا کرو، ایسے رو کہ جیسے ایک ماں اپنے جوان کے لاشے پر روتی ہے۔ بہت پسند ہے ایسا گریہ ہمارے معصومین کو۔ جزاک اللہ خیر الجزا۔ تاریخ کہتی ہے کہ بی بی فضا نے بڑھ کر کہا مولا میں نے بھی تو زینب کو پالا ہے، کیا مجھے اجازت نہ دیں گے کہ میں جاؤں ماں بن کر زینب کی خبر لینے؟ تاریخ کہتی ہے کہ جناب فضا کو مولا نے اجازت دی، جناب فضا جناب عبداللہ کے گھر پہنچی، دق الباب کیا، جناب عبداللہ نے دروازہ کھولا، ضعیفہ معظمہ آپ کون ہیں؟ کہا میں فضا ہوں، زینب کی خبر لینے آئی ہوں۔ کہا وہ حجرے میں وہ کمرے میں چلی جائے بی بی، وہیں پر زینب سلام اللہ علیہا شہزادی بیٹھی ہوئی ہے۔ تاریخ کہتی ہے کہ جناب فضا دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ، جگر والوں کا اور اولاد والوں کا مجمع ہے اگر سن سکتے ہو تو میں صاحب کے جملے سن لینا ارباب ایسا۔ تاریخ کہتی ہے جناب فضا پہنچی، مصلی عبادت بچھا ہوا ہے ہچکیوں کے ساتھ سسکیوں کے ساتھ، زینب رو رہی ہے سر جھکا ہوا ہے۔ جا کر فضا نے سر پہ ہاتھ رکھا، کام ماں یاد آ رہی ہے، کام ماں یاد نہیں آئی، 3 دن ہو گیا میں نے اسے۔ اماں فضا 3 دن ہو گیا میں نے اپنا بھیا حسین کو نہ دیکھا، اے اماں فضا اگر مجھے حسین نہ دکھے گا تو میری روح قفس حضور سے نکل جائے گی۔ فضا دوڑتی ہوئی آئی، مولا حسین کو بھیج دو۔ تاریخ کہتی ہے جیسے ماں سے مل لے، اللہ مجھے طاقت دیتا کہ میں یہ جملہ پڑھ لیتا، جیسے ماں سے مل لے بچہ جاتا ہے
گئے ویسے حسین دوڑتے ہوئے جناب عبداللہ کے گھر گئے. میں کہوں گا شہزادی یہ مدینہ ہے.